اسلام تجھ کو گود میں پالا حسین نے تجھ کو لگی جو چوٹ سنبھالا حسین نے تجھ کو لگی جو چوٹ سنبھالا حسین اسلام تجھ کو گود میں پالا حسین نے تجھ کو لگی جو چوٹ سنبھالا حسین نے حسین نے اور اسلام کی رگوں میں جو چبھتا تھا بار بار کانٹا تھا ایک یزید نکالا حسین نے کانٹا تھا ایک یزید نکالا حسین نے فراد فراد حق کے لیے جاں فدا کرے کوئی وفا بھی جھوم اٹھے یوں وفا کرے کوئی ارے نماز 1400 سالوں سے انتظار میں ہے مجھے حسین کی طرح ادا کرے کوئی مجھے حسین کی طرح ادا کرے کوئی تو ہے سلطان کا اور صبر ہی جائے گا ہوش و خیال شیرا جا اور نبی ہے علم کا دفتر علی ہے دروازہ ارے سنی حدیث تو ایمان ہو گیا تازہ کیا پہنچ جا پھرتے ہیں جو ہاتھ میں کوسل لیے ہوئے
سلطان حسین بن علی تو سلطان کا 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 سلطان حسین بن علی سلطان حسین بن علی تو ہے سلطان کا سلطان حسین بن علی تو ہے سلطان سناتا سناتا سب نے جو نیزے پہ چل رہے تھے حسین سلطان کا سلطان حسین بن علی تو ہے سلطان کا سلطان حسین بن علی مارا دیب ہو تو ایسے ہو فضیلت ہو تو ایسی ہو مارا دیب ہو تو ایسے ہو فضیلت ہو تو ایسی ہو مارا دیب ہو تو ایسے ہو فضیلت ہو تو ایسی ہو مقدر ہو تو ایسا ہو جو قسمت ہو تو ایسی ہو ہنر ہو تو ایسا ہو جو قسمت ہو تو ایسی ہو سر شبیر نے دے پر ہے فوج شام کے آگے سر شبیر نے ہو تو فوج شام کے آگے شبیر نیزے پر ہے فوج شام کے آگے امامت اس کو کہتے ہیں امامت ہو تو ایسی ہو امامت اس کو کہتے ہیں امامت ہو تو ایسی ہو امامت اس کو کہتے ہیں ہو تو ایسی ہو امامت اس کو کہتے ہیں ہے تیرا دین پر احسان حسین بن علی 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 تیرا دین پر احسان حسین بن علی یہ شعر بھی سنیں غور فرمائیں دو جہاں ہو گئے دو جہاں ہو گئے حیران حسین بن علی دو جہاں ہو گئے پڑ گئے نیز پہ قرآن پڑ گئے نیز پہ قرآن حسین بن علی پڑ گئے نیز پہ قرآن حسین بن علی پڑ گئے نیز پہ قرآن حسین بن علی میرے مولا کائنات امام حسین بھائی آپ سب حسین کے چاہنے والے ہیں آپ کھڑے ہو کے سن رہے ہیں آپ ادھر اگر بیٹھ کے سنیں گے تو اور بھی مزہ آئے گا یہ وہ ذکر ہے اس ذکر کو سننے سے نیکی ملتی ہے
عبادت کا صلہ ملتا ہے آپ کھڑے ہو کے سن رہے ہیں آپ بیٹھ کے سنیں یہ وہ حسین ہے کہ جس نے ہمارے اور آپ کی خاطر سر کو کٹا دیا صرف ایک وعدے کے لیے آپ سب امت رسول ہیں یا حسین آپ نے یا حسین آپ نے نانا کے دین کی خاطر یا حسین آپ نے نانا کے دین کی خاطر یا حسین آپ نے نانا کے دین کی خاطر یا حسین آپ نے نانا کے دین کی خاطر یا حسین آپ نے نانا کے دین کی خاطر یا حسین آپ نے نانا کے دین کی خاطر یا حسین آپ نے نانا کے دین کی خاطر گھر کا گھر کر دیا گھر کا گھر کر دیا گھر کا گھر کر دیا قربان حسین میرے نبی نے امام حسین کو بڑے نازوں سے پالا ہے صحیح لگا دو کیونکہ سرکار نے اپنے نوازوں کو بڑے لاڑو پیار سے پالا ہے تو شاعر کیا کہہ رہا ہے چچا توجہ دے اچھا لگ رہا ہے تو کہہ دو سبحان اللہ اور تھوڑا آگے آ جائے بالکل آگے آ جائے تھوڑا تھوڑا آگے آ جائے فاطمہ بول تو سرکار نے کیا فرمایا فاطمہ بولی میرا لخت جگر لال میرا مصطفیٰ بولے میری جان حسین مصطفیٰ بولے میری جان حسین بن علی مصطفیٰ بولے میری جان حسین بن علی مصطفیٰ بول میری جان حسین بن علی مصطفیٰ بول میری جان حسین بن علی یہ آخر شعر گود میں نانا کے یہ ایسی حدیث بہت کم سننے کو ملتی ہے ننی گود میں نانا کے پڑھتا تھا یا حسین زندہ باد
یا حسین زندہ باد آپ بھی بولیں خون سے جلا دے خون سے جلا دے